دوام كلمة شهادت، دوام كلمة شهادت، دوام كلمة شهادت، دوام كلمة شهادت، دوام كلمة شهادت. أشهد أن لا إله إلا الله، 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 وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ترجمة: گواہی دیتی ہوں میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، گواہی دیتی ہوں میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، گواہی دیتا ہوں میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، گواہی دیتی ہوں میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور گواہی دیتی ہوں میں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور گواہی دیتی ہوں میں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور گواہی دیتا ہوں میں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور گواہی دیتی ہوں میں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور گواہی دیتا ہوں میں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں.